ये आकाशवाणी सुबह 7 बजे 45 सपद खबरन हुंद बुलेटिन हेत बह तजम्मुल अहमद गोड़ अख नजर खास खास खबरन हंजन सरखियन पेट। वजीर अजम नरेंद्र मोदियन लोकसभा यकीन दितमुत मगरबी एशियास मज जंग आसन बावजूद छन मुल्कस अंदर तवानाही हंस कह व्यथई। आसाम केरलम तो पुडुचेरी असम्बली चुनाव बापत वोत नामजदगी कागज दाखिल करनुक सिलसिल रात शामस अंद अत सपद कागजन हंस परखै आज। मरकजन अहम तो कलीदी मैदनियातन मुतलिक बुलाकन हंज नीलामी हुंद 7 मरहल शुरू कर्मुत। तो अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंपन आबनाय हरमुज खोलने बापत ईरानस खतर आखिरी मुद्दतस अंदर तवसी करनुक ऐलान कर्मुत। खबर तफसील सान। वजीर अजम नरेंद्र मोदियन वोनमुत मगरबी एशियास मज जंग जारी आसन बावजूद छुन भारतस अंदर तवानाई हंज फराहमी हुंद कह बहरान। खलीजी खत्तस मज ताज़ा तरीन सूरत हालस तो अत सिलसिलस मज भारत किस मुवक्कफस व्यथन करने बापत दुत वजीर अजम रात लोकसभा मज बयान। तमो वोन हुकूमत मुख्तलिफ सप्लायरन तो मुल्कन सत लगातार रबतस मज तो यत वसील दस्तियाब तत तेल तो गैस सप्लाई जारी थावने कोशिश करने। भारत में बड़ी मात्रा में कच्चा तेल, गैस और फर्टिलाइजर जैसी अनेक जरूरी चीजें हॉर्मुज स्ट्रेट के रास्ते से आती हैं। युद्ध के बाद से ही हॉर्मुज स्ट्रेट में जहाजों का आना जाना बहुत चुनौतीपूर्ण हो गया है। बावजूद इसके हमारी सरकार का ये प्रयास रहा है कि पेट्रोल, डीजल और गैस की सप्लाई बहुत ज्यादा प्रभावित न हो, देश के सामान्य परिवारों को परेशानी भी कम से कम हो, इस पर हमारा फोकस रहा है। वजीर अजमन वोन यथ मुश्किल सूरत हालस मज मुल्कस अंदर तो मुल्क नेबर शहरियन हंज हिफाजत हुकूमत गड़ अनवर। वजीर अजमन वोन भारतन अत जंगस पे लगातार तशवीश बोमुत तो सारे फरीकन पे कशीदगी कम करने बापत जोर दिन आमुत। इस समय पश्चिमी एशिया की हालत चिंताजनक है। बीते 2-3 हफ्तों में जयशंकर जी ने और हरदीप पुरी जी ने इस विषय पर सदन को जरूरी जानकारी दी है। अब इस संकट को 3 सप्ताह से ज्यादा हो रहा है। इसका पूरे विश्व की अर्थव्यवस्था पर, लोगों के जीवन पर बहुत ही विपरीत असर हो रहा है। इसलिए पूरी दुनिया इस संकट के जल्द से जल्द समाधान के लिए सभी पक्षों से आग्रह भी कर रही है। भारत के सामने भी इस युद्ध ने अप्रत्याशित चुनौतियां खड़ी कर दी है। ये चुनौतियां आर्थिक भी हैं, नेशनल सिक्योरिटी से जुड़ी भी हैं और मानवीय भी हैं। आसाम केरलम तो पुडुचेरी असम्बली चुनाव बापत वस नामजदगी कागज दाखिल करनच काम रात शामस अंद। दाखिल करने आमचन नामजदगियन हंस परखै सपद आज तो उम्मीदवार हेकन ब्रसवार दो ताम नाव वापस नित। यह कथ याद पावन लायक आसाम केरलम तो पुडुचेरी मज इन अक्सी मरहलस मज नव रेतने 9 तारीख वोट त्रावने येल जन वोटन हंस ग्रेंद 4 मई सपदे। रात हो अक्तुई नागालैंड चे कोरीडांग असम्बली सीट हिंद जिमनी चुनाव बापत नामजदगी कागज दाखिल करनुक आखिरी तारीख अत 9 अप्रैल वोट त्रावने। जम्मू कश्मीर लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हान दहशत पसंदी हिंदन शिकार अयालन इंतजामिया तरफ प्रेत मुमकिन मददुक यकीन दिवान वोनमुत वरी वादन हंदो मुसीबतों पतु यमन अयालन सरकारी नौकरी फराम करित इंसाफ दिन यवान। कन्वेंशन सेंटर जमेरात अकिस तकरीब दौरान दहशत पसंदी सित मुतासर 17 नफरन सरकारी नौकरियन हंद आर्डर पेश करान वोन मनोज सिन्हान जम्मू कश्मीर वन अकिस तिथिस मरहलस मज दाखिल सपदमुत ये नौजवान तो दहशत पसंदी सित मुतासर अयाल अख प्रजलुबुन मुस्तकबिल कांचान तो अख बेहतर जिंदगी गुजारन यछान। आतंकवाद से पीड़ित परिवार सम्मानपूर्ण और गरिमापूर्ण जिंदगी जी सके, इसके लिए जम्मू कश्मीर का प्रशासन प्रतिबद्ध है। आपके प्रति हर एक कर्तव्य को शिद्दत से निभाने की कोशिश होगी। जब तक हर आतंकवाद से पीड़ित परिवार को न्याय नहीं मिलता, जम्मू कश्मीर का युवा उज्जवल भविष्य का आकांक्षी है। वह एक बेहतर जीवन जीना चाहता है और इसलिए हम सबका यह सामूहिक दायित्व है कि हमारे युवाओं को जैसा भविष्य वो चाहते हैं वैसा अवसर उन्हें मिले ताकि वो एक बेहतर जीवन निर्मित कर सके। यम खबर तुई आकाशवाणी पर बोजान।
پولسن تو کانکنی ہند مرکزی وزیر جی کشن ریڈین تل رات مختلف ریاستن اندر 7 سٹریٹجک میدنی بلاکن ہز نیلامی 10 تمو بو اعتماد زِ ڈی ایم ایچ اقدامات تو میدنیتی بلاکن ہز نیلامی ست سپد کانکنی ست متاثر علاقن اندر ترقی تو امہ ست میلے شمولیتی ترقی پوچھر نئی دل مز نیشنل ڈسٹرکٹ منرل فاؤنڈیشن یعنی ڈی ایم ایف سمٹ 2026 خطاب کران ون وزیرن زِ حکومت چھ میدنیاتن متعلق یقینی فراہمی پوچھر دیوان تو طے کرنے آمتو اقدامو دس چھ صنعتی ترقی وتھبو دن یوان جی کشن ریڈین وون زِ دون دہن ہند امہ سمٹک مقصد چھ بین حکومتی اتواس بہتر بناون تو کانکنی ست متاثر علاقن مز ڈی ایم ایف فنڈ بہتر پٲٹھۍ استعمال کرن یقینی بناون کشیر ہند ڈویژنل انتظامیہ وونمت زِ رنہ پاکون کہ گیسک تو پیٹرولیم مصنوعاتن ہند وافر سٹاک کشیر مز موجود تو امہ علاوہ چھنہ کانٛہہ تہِ ویژھے سری نگر وون میڈیا ست کت کران کشیر ہند ڈویژنل کمشنر انشل گارگن زِ وادی مز چھُ ایل پی جی یُک 2 ہفتن ہند سٹاک موجود تو صورتحالس پہ انتظامیہ لگاتار نظر تھوت ڈومیسٹک ایل پی جی سپلائی ہے وہ بالکل یونیفارم ہماری چل رہی ہے. ہمارے پاس جو اسٹاک پوزیشن تقریباً 2 ہفتے کی رہتی ہے وہ برقرار رہتی ہے, اور جو آئل مارکیٹنگ کمپنیز ہیں اس کو بھی جو ہے ڈسٹرکٹ لیول کمیٹیز جو ہے ڈی سیز صاحبان مانیٹر کر رہے ہیں تاکہ ایل پی جی کی جو ڈومیسٹک سپلائی ہے اس کے اندر لوگوں کو کسی پرکار کی مشکلات کا نہ سامنا کرنا پڑے. اسی طریقے سے ایچ ایس ڈی اور ایم ایس یا پیٹرول یا ڈیزل کی سپلائیز کو بھی ریگولرلی مانیٹر کیا جاتا ہے ڈویژن لیول پر بھی اور ڈسٹرکٹ لیول پر بھی, اور اس کے لیے ہمارے ڈسٹرکٹ کنٹرول رومز اور ڈویژنل کنٹرول روم بھی کنٹینیوسلی فالو اپ کر رہا ہے. دوران وون ڈویژنل کمشنرن ایرانس اندر پھنست وادی ہندن طالب علمن نسبت میڈیا نمائندن ست کت کران. گورنمنٹ آف انڈیا کی پوری کوشش اس معاملے میں چل رہی ہے, اور آنریبل سی ایم صاحب نے بھی اس بارے میں اشور کیا تھا, کئی سارے پیرنٹس ان سے بھی ملے تھے, اور ہماری بھی یہی کوشش ہے کہ جو بھی انفارمیشن ہمارے پاس گورنمنٹ کی طرف سے آتی ہے ہم ترنت پیرنٹس کے ساتھ ساجھا کرتے ہیں, اور ہمارے کنٹرول روم سے بھی ان کے ساتھ کنٹینیوسلی بات چیت چلتی ہے. کوشش یہی ہے کہ جلد سے جلد سیفلی سبھی ہمارے اسٹوڈنٹس واپس پہنچے. امریکی صدر ڈونالڈ ٹرمپن ونان آبنائے ہرمز دوبارہ کھولنے باپت ایران خاطر پنس آخری مدتس مز 5 دہن ہز توسیع کرنک اعلان کورمت زِ دون ملکن درمیان کت بات جاری تو امریکہ کر ایران کن پاور پلانٹن پہ فی الحال کانٛہہ تہِ حملہ. ٹرمپن وون زِ ایرانی عہدیدارن ست حالچ کت بات مفید روزمز تو وۄمید زِ یہ کت بات سپدِ مسلس اند بور دن باپت سود مند ثابت. یپٲرۍ چھُ ایرانن وونمُت زِ امریکی صدر سندس دعوہس اندر چھنہ کانٛہہ تہِ حقیقت. ایران چہِ خارجہ وزارت چھُ أکِس بیانس منٛز ووٚنمُت زِ امریکہ تہٕ ایرانس درمیان چھنہ کانٛہہ تہِ کتھ باتھ سپدان. تٔمۍ چھُ واشنگٹنس پٮ۪ٹھ الزام لگومُت زِ سُہ چھُ توانٲئی ہندس عالمی بازرس پٮ۪ٹھ دباؤ کم کرنٕچ کوٗشش کران. أتھۍ دوران چھِ خطس اندر کشیدگی لگاتار ہُران تِکیازِ اسرائیل چھُ جنوبی لیبنان تہٕ ایرانس پہ حملہ جاری تھوت, یل زن ایران تہ اسرائیل تو امریکی فوجی ٹھکانن پہ لگاتار حملہ کران چھُ. ایرانک پاسدارانہ انقلابن خلیجی ریاستن اندر توانائی ہندن مرکزن پہ لگاتار میزائل تو ڈرون حملہ کرمت, یم کن یمن ملکن اندر زبردست تشویش لبنہ یوان چھُ. اجازت ہین برو بوزیو خاص خبرن ہن سرخی بیٚیہِ اکہِ پھرِ. وزیر اعظم نریندر مودین لوک سبھا یقین دتمت زِ مغربی ایشیاس مز جنگ آسن باوجود چھُنہٕ ملکس اندر توانائی ہند کانٛہہ تہِ بحران. آسام, کیرلم تو پڈوچیری اسمبلی چناو باپت ووت نامزدگی کاغذ داخل کرنک سلسلہ رات شامس اند. اتہ سپدِ کاغذن ہز پرکھٲے آز, ییٚلہِ زن وۄمیدوار برٛیسوارِ تام پنٕنۍ ناو واپس ہیکن نِتھ. مرکزن اہم تو کلیدی میدنیاتن متعلق بلاکن ہز نیلامی ہند 7م مرحلہ شروع کورمت, تو امریکی صدر ڈونالڈ ٹرمپن آبنائے ہرمز کھولنے باپت ایرانس خاطر آخری مدتس اندر توسیع کرنک اعلان کورمت. ات ست ووت خبرن ہند یہ بلٹن اند. کٲشرین خبرن ہند بیاکھ اکھ بلٹن سپدِ آکاشوانی سری نگر پہ 9:20 پہ نشر. اس دیو اجازت. خدا حافظ.